अस्सलाम वालेकुम। अदब और ज़ुबान पढ़ने और पढ़ाने की लेक्चर सीरीज में आप सबको खुशामदीद कहा जाता है। उर्दू के अहम अदबी अदबी रुझानात। MBS उर्दू साल सिवम के छठे सेमेस्टर का छठे सेमेस्टर का एक पर्चा है। उर्दू के अहम अदबी रुझानात उसी सब्जेक्ट का एक मौजू जदीद अदब में से कहानी की बाजियाफ्त हमारे आज के लेक्चर का मौजू होगा, जिसमें हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि जदीद अदब में कहानी की बाजियाफ्त से क्या मुराद है, कहानी की बाजियाफ्त किसे कहते हैं, और हमारे सब्जेक्ट का हिस्सा जो मुसन्निफ हैं अब्दुल्ला हुसैन, उन्होंने कहानी की बाजियाफ्त के हवाले से क्या काम किया। तो हमारे लेक्चर के दो हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम कहानी की बाजियाफ्त की इस्लाह को समझने की कोशिश करेंगे, और दूसरे हिस्से में अब्दुल्ला हुसैन ने इस पर जो काम किया वो करेंगे। तो आइए आज के हम अपने लेक्चर की शुरुआत करते हैं। पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं कि कहानी की बाजियाफ्त क्या है। लुग़वी और इस्लाही मफहूम। अगर हम बाजियाफ्त को दो हिस्सों में तकसीम करें तो ये हमें पता चलता है कि बाजियाफ्त फारसी जुबान का लफ्ज़ है और ये दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। पहला है बाज, जिसके मायने हैं दोबारा या वापस आना, और दूसरा है याफ्त, पाना या हासिल करना के मायनों में। तो बाजियाफ्त के मायने हुए किसी गुमशुदा चीज़ को दोबारा ढूंढ निकालना। अगर हम उर्दू अदब की इस्लाह में बात करें तो इसका इस्लाही मफहूम है किसी पुराने ख्याल या दास्तान को नए रंग और मानवियत के साथ पेश करना, जिसके ज़रिए तहजीब या तारीख के उन हिस्सों को याद किया जा सके जिन्हें मुआशरा भुला चुका है। 1960 की दहाई अफसाना निगारी का वो दौर था जब अफसाने से कहानी तजरीदियत और अलामतों में खोकर गायब हो चुकी थी, और एक आम कारी के लिए इसे तलाश करना सहरा में सुई तलाश करना जैसा बनता जा रहा था। ऐसी सूरत हाल में अदीबों ने कहानीपन की वापसी का नारा बुलंद किया। इनमें सफ़े अव्वल में जिनका नाम आता है वो हमारे मशहूर व मारूफ मुसन्निफ, नावल निगार, अफसाना निगार और सफ़रनामा निगार इंतज़ार हुसैन हैं। उन्होंने अलामतों का ज़वाल के नाम से मज़ामीन का मजमूआ शाया किया और अदीबों को दावत दी कि वो अपनी पुरानी दास्तानों, देवमालाई किस्सों और असातीर की तरफ वापस आएं। आपके नज़दीक यही वो ज़राए हैं जिनकी मदद से अफसाने में कहानी को दोबारा जिंदा किया जा सकता है। मर्शिया एलियादे का फ़लसफ़ा। रोमन से ताल्लुक़ रखने वाले मौदिक फ़लसफ़ी और नॉवलनिगार मर्शिया एलियादे ने मगरिब में कहानीपन की वापसी के लिए एक फ़लसफ़ा पेश किया कि इंसान जब भी बहरान का शिकार होता है वो अपनी कदीम कहानियों और मुक़द्दस वक्त की तरफ वापस लौटता है। इनका ये फ़लसफ़ा इनकी किताब द मिथ ऑफ इंटरनल रिटर्न असातीर की बाजियाफ्त के अंदर मौजूद है। हमारे मुसन्निफ इंतज़ार हुसैन पर इसी फ़लसफ़े का गहरा असर रहा। यही वजह है कि उन्होंने अपनी कहानियों में असातीर का इस्तेमाल ज़्यादा किया। कह सकते हैं कि इन्होंने कुरान पाक की ज़्यादातर असातीर को अपनी कहानियों का हिस्सा बनाया, जैसा कि इनके मशहूर अफसाने आखिरी आदमी और वो जो दीवार को न चाट सके असातीरी अफसाने की बेहतरीन मिसालें हैं। इसके बाद जिनका नाम आता है, जिन्होंने कहानी की बाजियाफ्त में सबसे ज़्यादा काम किया, वो अब्दुल्ला हुसैन है। कहानी की बाजियाफ्त के सिलसिले को आगे बढ़ाकर इसे नई जहत अता करने वाले अब्दुल्ला हुसैन रावलपिंडी में 1931 ईस्वी में पैदा हुए और 2015 ईस्वी में तवील बीमारी से लड़ते हुए इस दार-ए-फ़ानी को अलविदा कहा। आप उर्दू के मायानाज और बुलंद पाया नावल निगार, नॉवलेट निगार और अफसाना निगार गुजरे हैं। आपकी तहरीरें बैनुल अक़वामी शोहरत की हामिल हैं, जिनका कई दूसरी ज़ुबानों में तर्जुमा हो चुका है। नावल उदास नस्लें
انہی میں سے ایک ہے جو 1963 میں لکھا گیا، جس پر آپ کو پاکستان کے باوقار ادبی ایوارڈ آدمجی سے بھی نوازا گیا۔ ان کی دیگر تحریروں میں ناول باغ، قید، ناروا لوگ، افسانوی مجموعوں میں نشیب، رات اور دیگر شامل ہیں۔ نشیب ان کا ناولٹ بھی ہے۔ کہانی کی بازیافت کے حوالے سے ان کا کیا فلسفہ تھا؟ عبداللہ حسین نے انتظار حسین کی روایت کو آگے بڑھاتے ہوئے تاریخ کے ملبوں سے کہانی کو بیان کیا، جس سے تاریخ ایک زندہ کہانی بن گئی۔ آپ کا ماننا تھا کہ تاریخ صرف بادشاہوں کی نہیں ہوتی، بلکہ ان لوگوں کی بھی ہوتی ہے جو تاریخ کے پہیے کے نیچے کچھ لے جاتے ہیں۔ کہانی کی بازیافت کرتے ہوئے انہوں نے تین چیزوں کی تلاش کر کے قارئین کے سامنے پیش کیا: انسان کی سیاسی اور سماجی تاریخ کی بازیافت، انہوں نے انسان کے تاریخ جو کچھ بھی وہ کر چکا ہے اس کو بازیافت کیا، اداس نسلیں جس کی بہترین مثال ہے۔ پھر دوسرا، انہوں نے انسان کے اندر جو ڈر اور خوف چھپا ہوا ہے، انہوں نے یہ بازیافت کرنے کی کوشش کی کہ انسان کا یہ ڈر، یہ خوف اس کی جبلت میں چھپا ہوا ہے، جو کہ اسے وراثت میں ملتا ہے۔ یعنی اپنے آباء و اجداد سے وہ ڈر اور خوف لے کر انسان آتا ہے، اور وہی ڈر اور خوف آج تک جو ہے ہمارے اندر چلا ہوا آ رہا ہے۔ ناول باغ ان کے اس فلسفے کی بہترین عکاسی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ پھر انہوں نے انسان کی ہجرت کا دکھ سہا، اور تو وہ دکھانے کی کوشش کی، یہ بازیافت کیا کہ جب انسان اپنی اصل جڑوں سے کٹ جاتا ہے، یعنی اپنے گھر سے جب وہ ہجرت کر کے کہیں اور چلا جاتا ہے، تو اس کی روح وہیں رہ جاتی ہے اس کے گھر میں۔ تو انسان نے ہجرت کا دکھ سہا ہے تو وہ اپنی مٹی اور زمینی رشتوں کو کس طرح سے تلاش کرتا ہے۔ ان کا افسانوی مجموعہ نشیب اس فلسفے کی بہترین عکاسی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ عبداللہ حسین کی خوبی یہ ہے کہ وہ ماضی کو تلاش کرتے ہوئے اس میں سے سچ نکال کر لاتے ہیں، جو ہمیں یہ باور کرواتا ہے کہ آج ہم جو کچھ بھی ہیں اس کی وجہ ہمارا ماضی ہے۔ انسانوں کے آج کے دکھ اس کی محرومیاں اسے ماضی نے دی ہیں۔ بڑے تاریخی واقعات جیسے ہجرت انسان کے دکھ اور اس کی محرومی کی وجہ ہیں۔ ان کے ناول اور افسانے انسان کے خارجی اور داخلی دونوں کیفیات کو تلاش کرتے ہوئے اس کی بازیافت کرتے ہیں۔ ان کے کردار ہمیشہ ہمیں اپنی جڑوں کی تلاش میں بھٹکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آپ نے اپنی تحریروں کے ذریعے تاریخ کی بازیافت کرتے ہوئے اسے دوبارہ زندہ کیا، تاکہ انسان اپنی اصل قدر و قامت کو جان سکے۔ ان کی بازیافت کا عمل تاریخ، نفسیات اور مٹی کا ایسا سنگم ہے جو قاری کو اپنے ماضی سے ڈراتا بھی ہے اور اسے گلے لگانے پر بھی مجبور کرتا ہے۔ تو آج کی کلاس میں ہم نے یہ دیکھا کہ کہانی کی بازیافت سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنی اساطیر، اپنے ماضی کو دوبارہ سے یاد کرے، اور اس کو یاد کرتے ہوئے افسانے میں جو کہانی غائب ہو چکی ہے اسے دوبارہ زندہ کیا جا سکے۔ انتظار حسین نے ایلیچے مریادے کے اس فلسفے پر عمل کرتے ہوئے کہ انسان جب ٹوٹتا ہے، بکھرتا ہے، تو وہ اپنے اصل کی طرف واپس لوٹتا ہے، اساطیر کے ذریعے اپنی کہانیوں کو زندہ کیا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ عبداللہ حسین نے انتظار حسین کی روایت جو آگے بڑھایا، لیکن انہوں نے انتظار حسین کی طرح اساطیر کے بجائے انسان کی ساتھ ہوئے پرانے واقعات، یعنی اس کی تاریخ میں جو کچھ ساتھ ہو چکا ہے، اس تاریخ کو کہانی پن کا حصہ بنایا، اور اسی کہانی پن سے اپنے افسانوں، ناولوں میں جان ڈالی، اور ان کے فلسفہ کیا تھا؟ اس فلسفے کی تلاش کی کہ انسان اپنی اصل جڑوں سے کبھی نہیں ٹوٹتا، وہ ہمیشہ اپنی اصل جڑوں سے بچھڑ کر بھی اسی کی تلاش میں سرگرداں رہتا ہے۔ انسان اپنے ماضی کی وجہ سے ہے جو کچھ بھی ہے آج، اور وہ اپنی جبلت کے ساتھ اپنی وراثت میں جو کچھ بھی لے کر آتا ہے اس کی وجہ سے ہی اس کی محرومیاں، اس کے دکھ، اس کی وہی وجہ ہوتے ہیں، اور انسان جب وقت کا جبر جو ہے انسان کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہے۔
آج کا لیکچر یہیں تک۔ اگلے لیکچر میں ہم یہ دیکھیں گے کہ عبداللہ حسین کے کسی افسانے یا کے ذریعے سے ہم یہ سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ انہوں نے آخر بازیافت کس طریقے سے کی ہے۔ شکریہ۔